طالبعلموں کے لیے اچھی خبر امریکی جامعات نے اعلیٰ تعلیم کو مزید آسان کرنے کا فیصلہ کر لیا امریکی کونسل جنرل کا طلبہ کو ترجیحی بنیادوں پر ویزے دینے کا اعلان اس حوالے سے رپورٹ دیکھیے محمد صلاح الدین کی طالب علموں کے لیے اعلیٰ تعلیم کے حصول کے لیے وسیع تر مواقع فراہم کرنے کے لیے امریکی کونسل خانے اور یو ایس ای ایف پی کی جانب سے یونیورسٹی فیئر کا اہتمام کیا گیا جس میں مختلف امریکی جامعات نے اپنے سٹالز لگائے تھے پاکستانی طالب علموں نے یونیورسٹی فیئر کو ایک حوصلہ افزا قدم قرار دیا بہت ہی اچھی اپارچونیٹی ملی کہ میں یہاں پہ یونیورسٹی سے آؤں بات کروں اور ان سے پوچھوں کہ وہ ٹیوشن فیس جو وہاں پہ پڑھائی کی فیس ہوتی ہے اس پہ کتنی اسکالرشپس مل سکتی ہیں باہر جا کے انٹرنیشنل ریلیشنز میں اس سے ریلیٹڈ انٹرنیشنل سیکورٹی میں پی ایچ ڈی یا سیکنڈ ماسٹر پرسو کرنا چاہتی ہوں انہوں نے گائیڈ بھی صحیح سے کیا اسکالرشپس اور ویزے اور جو چیزیں ہیں بارے میں امریکی کونسل جنرل نے مختلف اسٹالوں کا معائنہ کیا کہتے ہیں کہ 7,500 پاکستانی طلباء امریکہ میں زیر تعلیم ہیں We do this around the world, but we especially do it in Pakistan. When students are applying for visas, there are certain times a year, that's our top priority. We make sure students get to the start of their program in time and on time. Pakistan mein basalaiyat talib ilm ki kami nahi hai aur amerikki universities chahti hain ke pakistani talib ilm inke campus mein taleem hasil kare. Cameraman Numan Sheikh ke sath Mohammad Salahuddin, ARY News, Karachi.